دوست آف اوز مومنٹ دو مرکزی لیڈرشپ سرا اور زمون دے اوبیسی سرا اپنے جنگیر سرا دا پنجاب پولی کو ناروان رویہ ساتھنوا آگوی جاتو کو کروان اور باقی کی داوی جا سمسا خمشو ہو اور دیرا خراب سبت میں سرکا ہو مگم ہوا بیا اوزا دا مجھے محمد علم خان تفاظ کو بچی عمد دیتا تشریف کروڑی اور تفاظ زیارت بھی اظہار ہوگی میرے بھائیوں کے